Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Suratul A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih tasbih kijiye isma naam ki Rabbi ka apne Rab ke Al-A'la jo bahut buland hai Alladhi wo jisne خلق پیدا کیا فسوا پھر اس نے درست کیا والذی اور وہ جس نے قدر اندازہ کیا فہدا پھر اس نے ہدایت بخشی والذی اور وہ جس نے اخرج نکالا المرء چارا فجعلہ پھر اس نے بنا دیا اسے غثاء کوڑا احوا سیا سنقرئک ان قریب ہم پڑھا دیں گے آپ کو فلا پھر نہیں تنسا آپ بھولیں گے الا مگر ما جو شاء چاہے اللہ اللہ انہو بے شک وہ یعلم وہ جانتا ہے الجہر ظاہر کو وما اور اس کو جو یخفا پوشیدہ ہے ونیسرک اور ہم آسانی کر دیں گے آپ کے لیے لِلْيُسْرَ آسان کی فَذَكِّرْ پس نصیحت کیجئے ان اگر نفعت فائدہ دے الذِّكْرَ نصیحت کرنا سَيَذَّكَّرُ ان قریب نصیحت پکڑے گا من وہ جو يَخْشَى ڈرتا ہوگا وَيَتَجَنَّبُهَا اور اجتناب کرے گا اس سے الْأَشْقَى سب سے زیادہ بدبخت الذي وہ جو یصلا جلے گا النار آگ میں الکبرا بہت بڑی ثم پھر لا يموت نہ وہ مرے گا فیہا اس میں ولا اور نہ یحیا وہ جیے گا قد یقینا افلح فلاح پا گیا من وہ جو تزکا پاک ہوا وَذَكَرَ اور اس نے ذکر کیا اسما نام ربہی اپنے رب کا فصلہ پھر اس نے نماز پڑھی بلکہ تؤثرون تم ترجیح دیتے ہو الحیات زندگی کو الدنیا دنیا کی والآخرت اور آخرت خیر بہتر ہے وابقا اور زیادہ باقی رہنے والی ہے ان یقیناً ہذا یہ لفی الصحفی البتہ صحیفوں میں ہے الاولی پہلے صحفی صحیفے ابراہیم ابراہیم و موسیٰ اور موسیٰ کے سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ